نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایو حسین منی و انا من الحسین، حسین مو منیا ہے ما حسین منیا ہے، احب اللہ من احب حسینہ، اللہ ہن سا محبت کندو آ جیکو حسین سا محبت کرے۔ مسلسل اساں بدھائندا رہیا سے تا حسین ابن علی علیہ السلام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کیڑی محبت ہوئی۔ بارہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین ابن علی جو تعارف کرایا، کدیں زبان سے تعارف کرایا، کدیں عمل سے تعارف کرایا، کدیں زبان میں شان حسین بیان کیا، کدیں عمل کے ذریعے شان حسین بیان کیا۔ زبان کے ذریعے تا وہ روایتوں مسلسل اوان کے ساموں پیش کر رہا ہوں، جن میں کدیں فرمایا تھا حسین کی محبت مجھے محبت ہے، جو حسین سے محبت کرے تو بس وہی مجھ سے محبت کرے تو، جو حسین سے محبت کندو وہ اللہ سے محبت کندو، جو حسین سے محبت کندو وہ جنت میں ویندو، جو حسین سے عداوت رکھندو وہ مجھ سے عداوت رکھندو، جو حسین سے بغض نفرت رکھندو وہ مجھ سے بغض و نفرت رکھندو، جو مجھ سے بغض و نفرت رکھندو اللہ سے بغض و نفرت رکھندو۔ حسین سبنی کا پہرے جنت میں داخل تھیندا، حسین سید شباب اہل جنت آئیں، حسین جنت کی زینت جو نالو ہے۔ سب روایتوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان ذریعے شان حسین بیان کی، کدیں عمل کے ذریعے شان حسین بیان کیا، کی حالت سجدہ میں آئن جماعت کی نماز مسجد نبوی آ حسین ابن علی پٹھی اچھی وین تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے کے طول تھا دین، تو حسین پانچ مرضی سے ہیٹ لہی وجے تو سجدو تھو، جن سجدو طویل تھی ہو تب نماز کا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اچھی کرے پوچھن تھا یا رسول اللہ سبب چھاؤ اج نماز میں اضافہ تھو سجدو ودی ہو چھا کا آیت نازل تھی رہی ہوئی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا نہ آیت نہ، مجھے پٹ حسین مجھے پشت تے اچھی وہی رہے ہو مجھے پٹھی تے بیٹھو، میں سوچو جن حسین لہے تو میں سجدے کو سر کھڑا۔ عمل کے ذریعے اہمیت حسین ابن علی بدھائی، کدیں خطبہ ارشاد فرمائن تھا حسین اچن تھا تو خطبے کے چھڑے کرے ویا حسین ابن علی کے کھیو تو حسین کری نہ پے، عمل کے ذریعے شان حسین بیان کن تھا تعارف کرائن تھا تو ہی حسین ابن علی ان جو اتباع کرنو ان کے پویاں ہلنو ان سے محبت کرنی ہے، پر ادادارو چھا امت حسین سے محبت کئی؟ نبی جو کلمو پڑھ وارن حسین سے محبت کئی؟ جن تے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو مسلسل زور ہوئے ہو تو حسین جو احترام کجو، حسین جی تعظیم کجو، حسین جو اتباع کجو، ہی مو منجا ہے ماں ہن منجا آیا جے کو ہن کے اذیت تو دے وہ مکھے اذیت دیندو، چھا امت یہ کہو نا زمان کو کلمو پڑھندا رہیا کربلا جے میدان میں حسین ابن علی تے تیرن جا میہ وسائندا رہیا۔ اجرکم اللہ ناظرین کرام کیڑی کیڑی مصیبت بیان کیا حسین ابن علی جی،